वेलकम करते हैं हम आपको एक न्यू मीटिंग में। तो आज हम बात करेंगे कि आपको खुदा ने इमिटेशन कार्ड दिया है, आपको संदेशा भेजा गया है इस दुनिया में रहते हुए। आसमानी किताब अहले ईमान के लिए, आपके लिए जो किताब मुकद्दस है वो एक इमिटेशन कार्ड है कि आप उसके किंगडम में दाखिल हों। बाइबल मुकद्दस इसीलिए आपको दी गई, आप पढ़ें और खुदा की सच्चाइयों को जानें। खुदावंद एक सच्चाई है, हम उसको जानें और उसकी बादशाही में दाखिल होने के लिए उस काम पर लग जाएं जो काम हमें दिया गया है। यीशु मसीह जब खाना खा रहे थे, लूका 14 बाब 15 आयत, तो उसने एग्जाम्पल कही लोगों से जो खाना खा रहे थे उसके साथ। उनको बताया कि एक आदमी ने बहुत बड़ी ज़ियाफत की और बहुत सारे लोगों को बुलाया। जब उसने अपने नौकरों को भेजा कि जिनको हमने दावत दी है वो आए इस दावत में शामिल हों, तो आप जानते हैं कि क्या हुआ। जब उसने नौकरों को भेजा तो पहले ने कहा कि मैंने कुछ जोड़ी बैल खरीदे हुए हैं और मैंने उनको देखने जाना है। उसने आने से माजरत कर ली। जब नौकर दूसरे के पास गए तो उसने कहा कि मैंने अभी अभी ब्याह किया है, अपनी शादी में मसरूफ़ हूँ, लिहाजा मैं अपनी बीवी के साथ हूँ, मैं तुम्हारी दावत में शामिल नहीं हो सकता। जब तीसरे के पास गया तो उसने कहा कि मैंने ज़मीनें खरीदी हुई है। यीशु मसीह ने कहा कि उन तीनों ने उस खाने का इनकार कर दिया जो उनको खुदा की बादशाही में मिलना था, जो उन्होंने वहां खाना था। अगर आप आज इनकार कर देते हैं, उसके बुलावे को नहीं सुनते, उसकी आज जो आपको आवाज़ आ रही है इस कलाम के जरिए आप उसको नहीं सुनते, तो इसका मतलब है कि फिर वो और लोगों को उस खाने में शामिल करेगा जो अच्छा खाना है। यीशु मसीह ने कहा कि मालिक जो था वो गुस्से में आ गया, इसलिए उसने कहा कि मैंने मोटे मोटे बछड़े ज़िबा किए। किन के लिए? इनके लिए कि ये खाएं और मेरे बेटे बेटियां इसमें दाखिल हों। लेकिन वो लोग उस बुलाहट को समझ न सके, उन्होंने निकारी कर दी। उन्होंने दुनिया के कामों पर ध्यान दिया, किसी ने अपनी बीवी पर ध्यान दिया, किसी ने अपने बैलों पर, किसी ने अपनी ज़मीन पर। उन्होंने यीशु मसीह का बताने का मतलब था कि उन्होंने इनकारी कर दी, खुदा की बादशाही में शामिल होने से इनकारी कर दी। तो खुदा ने क्या किया? मालिक ने क्या किया? मालिक ने अपने कासदों को, अपने नौकरों को कहा कि जाओ बाजारों में जाओ और जितने आपको लंगड़े लूले लुच्चे आवारा लोग मिले जाओ उनको ले आओ और इस खाने में उनको शामिल करो। आपको सिखाने का, समझाने का मतलब है कि आपको इमिटेशन कार्ड दिया जा रहा है कि आओ उसकी बादशाही में से खाओ पियो। अगर आप उसकी बादशाही के लिए तैयार नहीं होते हैं, आप उस दावत को ठुकराते हैं, उस इमिटेशन कार्ड को ठुकराते हैं, आप उस कार्ड को अपने पास तो रखते हैं, बाइबल मुकद्दस को पास तो रखते हैं, लेकिन जो खुदा ने हमारे लिए अच्छी चीज़ें रख छोड़ी हैं उनमें हम दाखिल नहीं होते। आज ज़रूरत है कि हम इस बात को समझें। अगर हम आज भी समझने से कासर हैं तो हम यीशु मसीह को और उसके इमिटेशन कार्ड को समझ नहीं सके हैं। यीशु मसीह इसीलिए दुनिया में आए कि सब लोग उसके बादशाही में जाएं, सब लोग उसके राज्य में प्रवेश करें। अगर हम उसके बादशाही में, उसके किंगडम में दाखिल नहीं होंगे तो यीशु मसीह ने इसीलिए कोड़े खाए, मार खाई, ताकि हम बचाए जाएं। मेरे जीजो, आज ज़रूरत है कि हम उस तमसील को, उस एग्जाम्पल को समझें। यीशु मसीह ने कहा कि बीज खुदा का कलाम है। अगर हम इस बीज को अपने अंदर नहीं रखेंगे तो हम फलदार कभी नहीं होंगे, हम हमेशा बेफल रहेंगे। और इसीलिए यीशु मसीह ने अंगूर की तमसील दी कि अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ। अगर आप समझें, अंगूर का हकीकी दरख्त यीशु मसीह है और हम उसकी डालियाँ हैं। अगर हम अच्छा फल नहीं लाएंगे तो हम काट डाले जाएंगे। दरख्त की बात नहीं हो रही, यहाँ डाली की बात यीशु मसीह कर रहे हैं कि वो डाली जो फल नहीं देगी वो काट डाली जाएगी। ऐसा नहीं है कि फल नहीं होगा, फल बहुत सारा होगा, लेकिन ऐसी डालियां होगी जो फलदार नहीं होंगी, इसीलिए वो डालियां काट दी जाएंगी। अगर आप चाहते हैं कि हम उसके साथ चलें, यीशु मसीह के साथ रहें, तो जो उसने आपको इमिटेशन कार्ड दिया है आप उसको रिसीव करें। आप वहां जाएं जहां मालिक बुला रहा है, जहां खुदावंद बुला रहा है कि आओ मेरे साथ बैठकर खाओ। अगर हम उस दावत को कबूल नहीं करते, अब जानते हैं जितने लोगों ने उसे कबूल किया, खुदा ने उन्हें फर्जंद बनने का हक बख्शा। वो आपको भी हक बख्शना चाहता है। वो आप चाहता है कि आप लोग जो है उसके फर्जंद कहलाएं, आप और लोगों की तरह ना बने।
جب آپ کو امیٹیشن کارڈ دیا جاتا ہے، چرچوں میں امیٹیشن کارڈ آپ کو دیا جاتا ہے کہ آؤ خدا کی کلام کو سنو، اگر ہم اس کو ریسیو نہیں کرتے، اپنے دل میں نہیں رکھتے، تو میرا ایمان ہے کہ آپ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتے، کیونکہ بائبل بیان کرتی ہے کہ سوئی کا ناکے سے گزرنا تو آسان ہوگا، یسوع مسیح نے کہا، لیکن دولت مند کا خدا کی بادشاہی میں داخلہ بہت مشکل ہوگا۔ اگر راست باز کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے تو پھر جو پاپی لوگ ہیں، جو قہر سے بھرے ہوئے ہیں اور بہت ساری قتل و غارت سے بھرے، وہ کس طرح خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے؟ وہاں بائبل بیان کرتی کہ خدا کی آنکھیں پاکیزہ ہیں، وہ بدی کو دیکھ نہیں سکتی۔ آج جن ہم کاموں میں انوالو ہیں، کیا وہ ہماری صحت کے لیے اچھے ہیں؟ کیا وہ ہماری لائف کے لیے اچھے ہیں؟ اگر نہیں اچھے ہیں تو چھوڑ دیں ان کو۔ امیٹیشن کارڈ پر دھیان کریں کہ امیٹیشن کارڈ ہمیں کس لیے آیا ہے اور ہم نے اس کو ریسیو کرنا ہے، اور امیٹیشن کارڈ اگر ہمیں آیا ہے تو ہم نے اس کے کنگڈم میں داخل ہونا ہے، اس ضیافت میں داخل ہونا ہے جہاں یسوع مسیح کے ساتھ بیٹھ کر ہم کھائیں، ہم تبھی تو اس کے بیٹے اور بیٹیاں کہلائیں گے۔ اگر آج ہم اس کے امیٹیشن کارڈ کو اپنے ہارٹ میں نہیں رکھیں گے، اس بات کو قبول نہیں کریں گے، تو میرے عزیزو ہم کبھی بھی اس کے کنگڈم میں داخل نہیں ہو سکیں گے، اس فردوس میں داخل نہیں ہو سکیں گے۔ آج اگر آپ نے اقرار کر لیا، آج اگر آپ نے آج اس کا اقرار کر لیا، اگر آپ نے آج اس کا اقرار کر لیا، تو آپ تیاری کر رہے ہیں اس کے کنگڈم میں داخل ہونے کی۔ تو ہم سب کو چاہیے کہ جتنے لوگ اس ویڈیو کو واچ کرتے ہیں، اس کلام کو ریسیو کرتے ہیں، کہ ہم اس کے کنگڈم کے لیے تیاری کریں، اس امیٹیشن کارڈ کو اپنے ہارٹ میں رکھیں اور لوگوں تک پہنچائیں، اور لوگوں کو ساتھ لے کر اپنے چرچوں میں اپنے لوگوں کے لیے کام کریں، تاکہ ہم سب بچائے جائیں۔ یسوع مسیح اسی لیے آئے کہ ہم بچائے جائیں۔ آج ضرورت ہے کہ ہم اپنے آپ کو کور کریں، کوئی آپ کو کور کرنے نہیں آئے گا۔ ابلیس کا کام ہے کہ وہ آپ کو ورگ لائے گا، وہ آپ کو ایسی آفر دے گا جو آپ کی لائف کے لیے غلط ہوگی۔ جس طرح ان آدمیوں کے پاس، کسی کے پاس بیوی تھی، کسی کے پاس زمین تھی، کسی کے پاس بیل تھے، وہ اپنے دھیان میں تھے۔ آج بھی ہم ایسے ہی فوکے مسیح اپنے دھیان میں ہیں، اپنے پروجیکٹ پر کام کر رہے ہیں، لیکن ہم نے کبھی سوچا ہے کہ ہم نے خدا کو کیا جواب دینا ہے؟ ہم خدا کو کیا کہیں گے جب خدا ہمیں بلائے گا؟ اگر لادر غریب باپ ابراہم کی گود میں چلا گیا اور جو امیر آدمی تھا وہ دوزخ میں چلا گیا، بہت ساری ایسی اگزامپل یسوع مسیح نے بائبل میں ہمیں دی ہے کہ ہم ان کو پڑھیں اور سمجھیں کہ ہماری حالت کیسی ہونی چاہیے اس دنیا میں رہتے ہوئے۔ کیا ہم اس کی مرضی کو پورا کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں؟ ہمیں اس بات پر بھی سوچ وچار کرنا ہے۔ اگر ہم ان باتوں پر سوچ وچار نہیں کرتے ہیں، اپنی مستی میں مگن ہیں، اپنے بیلوں میں مگن ہیں، اپنے لوگوں میں مگن ہیں، اور اپنی زمینوں میں مگن ہیں، اپنی دولت میں مگن ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارا دھیان جو ہے دنیا کی چیزوں کی طرف ہے، اور جو اس کا امیٹیشن کارڈ ہے ہم اس کی نفی کر رہے ہیں، ہم اس کو ریسیو نہیں کر رہے ہیں۔ آج وقت ہے کہ ہم اس کو ریسیو کریں۔ اگر یسوع مسیح کچھ کہہ رہا ہے تو ہم اپنے کان لگا کر سنیں۔ یسوع مسیح جب کلام تعلیم دیتے تھے لوگوں کو تو یہ بیان کرتے تھے کہ جن کے کان ہوں وہ سنیں۔ اگر ہمارے کان ہیں تو ہم اس بات کو سنیں کہ یسوع مسیح ہماری نصیحت کے لیے کیا کہہ رہے ہیں، کہ ہم اس کے ساتھ اس کے فردوس میں داخل ہوں۔ آج ضرورت ہے کہ ہم ایسے کاموں کو اپنی زندگی میں، اپنی لائف میں دعوت دیں جو یسوع مسیح کہہ رہا ہے۔ اس امیٹیشن کارڈ کو ریسیو کریں، اس دعوت نامے کو ریسیو کریں۔ میرے عزیزو آج ضرورت ہے ہمیں، اگر آج ہم نہیں خدا کے ساتھ چلیں گے تو یہ لائف ہمیں بار بار موقع نہیں دے گی، یہ لائف ہم سے چلی جائے گی، اور پھر ہم اس امیر آدمی کی طرح کہیں گے کہ اے خداوند تو ہمیں اجازت دے کہ لادر جو ہے وہ اپنی انگلی کا سرا بھگو کر پانی میں میری زبان پر رکھے۔ وہاں خداوند کہے گا کہ تمہارے اور میرے درمیان بہت بڑا گڑھا ہے، کوئی ادھر نہیں آ سکتا اور ادھر سے کوئی ادھر نہیں جا سکتا۔ پھر ہم ایسی سچویشن بن جائے گی، ایسی حالات ہو جائیں گے، دیکھ تو ہم سب کچھ سکیں گے لیکن ہم اس وقت آگ کی جھیل میں ہوں گے، وہاں دانت پیس رہے ہوں گے۔ یسوع مسیح نے اسی لیے بیان کیا کہ تم بچو اور اپنے گھرانوں کو بھی بچاؤ۔ آج ضرورت ہے کہ ہم بچیں اور اپنے گھرانوں کو بھی بچائیں، اور اس امیٹیشن کارڈ کو ریسیو کریں، اپنے ہارٹ میں رکھیں۔ میرا ایمان ہے کہ آج اس کلام کے وسیلہ سے خدا آپ کو برکت دے گا۔ آپ پوری طرح اپنے آپ کو یسوع مسیح کے ساتھ اپنی لائف کو انوالو کریں گے۔ خداوند آپ کو برکت دے، اور جاتے جاتے ہم وہی بات کہیں گے کہ کائنڈلی جتنے لوگ نیو ویور ہماری ویڈیو کو واچ کرتے ہیں، سنتے ہیں، دیکھتے ہیں،
ہماری آپ سے یہ درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا مت بھولیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔